خاص طور پہ جو بکس ہیں جو سالانہ یعنی آتی ہیں تو اس کے ری بائنڈنگ کے لیے وہ بھی اور خاص طور پہ جیسے ایگزام کے لیے بکس گائڈس وغیرہ وہ نہیں ہیں اویلیبل تو ان چیزوں پہ میں نے یعنی آگے ریمائنڈ بھی کیا اور ان شاء اللہ پوری ہو جائے گی چیئرمین جو پنجاب بار کونسل اس سے بھی میں نے اپلیکیشن بھیجی ہوئی ہے بکس کی ڈیمانڈ کی ہوئی ہے ان شاء اللہ ادھر سے بھی جو ان سے اویلیبل ہوگا وہ انہوں نے یعنی حامی بھری ہے ان شاء اللہ وہ ملیں گی تو وہ میں آگے پرووائڈ لائبریری میں ہو جائیں گی یہ نہ ایشو ہو کہ جو لیڈیز لائر بن کے آتی ہے لائبریری سیکٹری کچھ کام نہیں کرتی تو ان شاء اللہ اچھا مینٹین کرتی ہے